اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین، آپ نے اکثر کسی کام کو کرتے وقت ایسا محسوس کیا ہوگا یا آپ کو ایسا وہم ہوا ہوگا کہ یہ کام میں نے پہلے کیا ہوا ہے، یا پھر کسی نئی جگہ کو دیکھتے ہوئے آپ کو یہ گمان گزرتا ہوگا کہ یہ جگہ میں نے پہلے بھی دیکھی ہوئی ہے۔ لیکن آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ خواتین و حضرات، اس عمل کو ہیومن سائیکالوجی کی زبان میں ڈیجاوے کہا جاتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا کے 65% لوگ اس چیز کا شکار ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہمیں یہ سب اس لیے محسوس ہوتا ہے کیونکہ یہ کام ہم اپنے پہلے جنم میں کر چکے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں اس وقت ہماری روح جسم سے نکل کر کچھ کام کرتی ہے۔ اگر وہی کام ہم بعد میں کریں تو ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ کام ہم نے پہلے کیا ہوا ہے۔ خواتین و حضرات، یہاں پر میں آپ کو ہندو مت کا نظریہ بھی بتاتا چلوں۔ ان کے نظریے کے مطابق جب انسان کو والدین کے ذریعے دوسری چیزیں وراثت میں مل رہی ہوتی ہیں تو ساتھ میں ان کی سوچ بھی بچوں میں منتقل ہو رہی ہوتی ہے۔ اس لیے اگر والدین کسی جگہ یا کوئی کام کر چکے ہوں تو بچوں کو لگتا ہے کہ یہ منظر انہوں نے پہلے کہیں دیکھا ہوا ہے۔ لیکن ناظرین، یہ سب نظریے بے معنی دکھائی دیتے ہیں کیونکہ اس وقت بہت سی جگہیں یا لوگ وہ نہیں تھے جو آج موجود ہیں۔ ماہرین نفسیات کا کہنا ہے یہ عمل انسان کے ساتھ دماغ کی ایک خاص شریان کے کھینچاؤ کی وجہ سے آتا ہے۔ خواتین و حضرات، پیکاسو ایک بہت بڑا مصور گزرا ہے۔ اس کی تہلکہ مچا دینے والی پینٹنگز پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ اس سے جب پوچھا گیا کہ آپ کو اس طرح کی منفرد تصاویر بنانے کے خیالات کہاں سے آتے ہیں تو اس نے بتایا کہ بچپن میں کھیلتے وقت میرے سر پر چوٹ لگی تھی، جس کی وجہ سے میں جو بھی تصویر بنانے لگتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ تصویر میں پہلے بھی کہیں بنا چکا ہوں، لہٰذا میں یہی بناتا ہوں۔ خواتین و حضرات، ان سب کے برعکس جو بات ذہن کو کافی حد تک متاثر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے بستر پر لیٹتے ہیں اور نیند نہ آنے کی وجہ سے مختلف خیالات سوچ رہے ہوتے ہیں یا جو کچھ خواب میں دیکھتے ہیں تو یہ سب چیزیں انسانی دماغ میں محفوظ ہو جاتی ہیں، اور جب کبھی ہم اس پیریڈ سے گزرے تو ہمارا دماغ فوری طور پر وہ پہلے سے محفوظ شدہ مفروضے یعنی جو ہم نے خیالی پلاؤ پکائے ہوتے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے لے آتا ہے، اور ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ یہ کام ہم نے پہلے کیا ہوا ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی حقیقت ڈیجا وو یا ڈیجا وے کی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ منفرد ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔